اہم خبر شامل کریں گے، حکومت کا عوام کو ریلیف، پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان، پیٹرول 6 روپے 17 پیسے فی لیٹر سستا، پیٹرول کی نئی قیمت 269 روپے 43 پیسے مقرر، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 10 روپے 86 پیسے فی لیٹر کمی کر دی گئی، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 272 روپے 77 پیسے مقرر، لائٹ ڈیزل 5 روپے 72 پیسے فی لیٹر سستا، نئی قیمت 160 روپے 53 پیسے ہوگی، مٹی کے تیل کی قیمت میں بھی 6 روپے 32 پیسے کی کمی کی گئی، مٹی کے تیل کی قیمت 177 روپے 39 پیسے ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے 2 دفعہ قیمت بڑھائی گئی اور اب قیمتوں میں کچھ کمی کی گئی ہے اور عوام کو کسی حد تک ریلیف دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ حکومت کا عوام کو ریلیف، پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا، پیٹرول 6 روپے 17 پیسے فی لیٹر سستا ہو گیا ہے۔